مشکل ہے لیکن آسانی ایک سی لگتی ہے، سب کے حصے کی تنہائی ایک سی لگتی ہے۔ ناظرین آداب، آپ دیکھ رہے ہیں ای ٹی وی بھارت کا خاص پروگرام ایک شاعر، جس میں آج میرے ساتھ ایک ایسی شخصیت موجود ہے جنہوں نے کم عمر میں کافی نام اور شہرت کمائی، جن سے ہم جانیں گے کہ انہوں نے اپنی شاعری کا سفر کہاں سے اور کب شروع کیا۔ میرے خاندان میں دور دور تک کہیں بھی کوئی شاعر میں دیکھتا ہوں تو نظر نہیں آتا، لیکن میرے خاندان میں شاعری کا ذوق اور زبان کا ذوق، یہ دونوں چیزیں بہت گہرے طور پر موجود۔ شاعری کا ذوق بچپن سے رہا، اور میں جس علاقے میں پیدا ہوا وہاں شعری نشستیں اور مشاعرے، مذاکرے، یہ چیزیں ہوتی رہتی تھیں، تو ان کا اثر کہیں نہ کہیں پڑتا ہے، جو مجھ پر بھی پڑا۔ اس کے بعد میں کلکتے سے دلی آ گیا، یہ 2008 کا واقعہ ہے، اور دلی آنے کے بعد کچھ ایسی شخصیات سے میرا تعارف ہوا کہ ان کی شخصیت کا براہ راست اثر مجھ پر پڑا۔ فکری جو تشکیل ہے، میں کہہ سکتا ہوں کہ جو ادھوری رہ گئی تھی کلکتے میں، وہ دلی آ کر اور جواہر لال نہرو یونیورسٹی کی فضا میں ایک طرح سے اس نے میچورٹی حاصل کی۔ دلی کے بعد آج کل میں علی گڑھ میں ہوں، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں 7 برس ہو گئے، یہاں میں درس و تدریس سے وابستہ ہوں، اور اب کہیں جا کر بہت انتظار کے بعد اور صبر کے بعد میری شاعری کا پہلا مجموعہ آخری کنارے پر ریختہ پبلیکیشنز نے اسے شائع کیا ہے، جو 2021 میں اسی سال وہ کتاب شائع ہوئی ہے۔ تو شاعری کا سفر یوں کہہ لیجئے کہ بچپن سے لے کر اب تک وہ تو زندگی بھر وہ رہتا ہے، وہ رہے گا۔ دھیرے دھیرے انسان کی جس طرح اس کی زندگی میں تبدیلیاں آتی ہیں، وہ اس کی فکر میں بھی تبدیلی آتی ہے، وہ اس کے اسلوب میں بھی تبدیلی آتی ہے، وہ اس کی شاعری میں بھی تبدیلی آتی ہے، تو وہ آتی رہے گی۔ تو فی الحال تو جو ہے وہ آپ کلام پڑھیں اور سنیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے۔ راتوں رات ہی فانی ہونا پڑتا ہے، راتوں رات ہی فانی ہونا پڑتا ہے، اس کے بعد کہانی ہونا پڑتا ہے۔ راتوں رات ہی فانی ہونا پڑتا ہے، اس کے بعد کہانی ہونا پڑتا ہے۔ اپنی ذات سے آگے جانا ہے جس کو، اپنی ذات سے آگے جانا ہے جس کو، اس کو برف سے پانی ہونا پڑتا ہے۔ اپنی ذات سے آگے جانا ہے جس کو، اس کو برف سے پانی ہونا پڑتا ہے۔ جب بھی عقل بناتی ہے پہلا مصرع، جب بھی عقل بناتی ہے پہلا مصرع، دل کو مصرع ثانی ہونا پڑتا ہے۔ راتوں رات ہی فانی ہونا پڑتا ہے، اس کے بعد کہانی ہونا پڑتا ہے۔ اپنی تنہائی کو بازار سمجھتے رہے ہم، اپنی تنہائی کو بازار سمجھتے رہے ہم، زندگی تجھ کو خریدار سمجھتے رہے ہم۔ اپنی تنہائی کو بازار سمجھتے رہے ہم، زندگی تجھ کو خریدار سمجھتے رہے ہم۔ کیا خبر تھی کہ یہی ہجر خوشی بھی دے گا، کیا خبر تھی کہ یہی ہجر خوشی بھی دے گا، عاشقی میں جسے آزار سمجھتے رہے ہم۔ کیا خبر تھی کہ یہی ہجر خوشی بھی دے گا، عاشقی میں جسے آزار سمجھتے رہے ہم۔ رقص کرتا رہا دل، خوب دھڑکتا رہا دل، رقص کرتا رہا دل، خوب دھڑکتا رہا دل، ہاں یہی دل جسے آزار سمجھتے رہے ہم۔ رقص کرتا رہا دل، خوب دھڑکتا رہا دل، ہاں یہی دل جسے بیمار سمجھتے رہے ہم۔ اپنی تنہائی کو بازار سمجھتے رہے ہم،
زندگی تجھ کو خریدار سمجھتے رہے ہم. ایک غزل کے کچھ اشعار اور حاضر کرتا ہوں کہ کہیں بہار کہیں پر خزاں کا موسم ہے. کہیں بہار کہیں پر خزاں کا موسم ہے. تمام شہر میں سود و زیاں کا موسم ہے. کہیں بہار کہیں پر خزاں کا موسم ہے. تمام شہر میں سود و زیاں کا موسم ہے. نراس آئے گی ہم کو ابھی یہ آب و ہوا. نراس آئے گی ہم کو ابھی یہ آب و ہوا. جہاں کے ہم ہیں نظر میں وہاں کا موسم ہے. نراس آئے گی ہم کو ابھی یہ آب و ہوا. جہاں کے ہم ہیں نظر میں وہاں کا موسم ہے. ہوا کی زد بھی وہی ہے دیے کی ضد بھی وہی. ہوا کی زد بھی وہی ہے دیے کی ضد بھی وہی. عجب حکایت شب زادگاں کا موسم ہے. ہوا کی زد بھی وہی ہے دیے کی ضد بھی وہی. عجب حکایت شب زادگاں کا موسم ہے. کڑکتی بجلیاں ابر سیاہ بارش سنگ. کڑکتی بجلیاں ابر سیاہ بارش سنگ. زمیں سے کہہ دو ابھی آسماں کا موسم ہے. کڑکتی بجلیاں ابر سیاہ بارش سنگ. زمیں سے کہہ دو ابھی آسماں کا موسم ہے. فضا میں عطر سی خوشبو گھلے گی اور ابھی. فضا میں عطر سی خوشبو گھلے گی اور ابھی فسانہ دل دادگاں کا موسم ہے. فضا میں عطر سی خوشبو گھلے گی اور ابھی فسانہ دل دادگاں کا موسم ہے. چھلک رہے ہیں سبھی درد مہرباں ہو کر. چھلک رہے ہیں سبھی درد مہرباں ہو کر. اٹھاؤ ہاتھ کے آزار جاں کا موسم ہے. چھلک رہے ہیں سبھی درد مہرباں ہو کر. اٹھاؤ ہاتھ کے آزار جاں کا موسم ہے. اب اس کے بعد زمین رفتہ رفتہ ہوگی سیاہ. اب اس کے بعد زمین رفتہ رفتہ ہوگی سیاہ. ابھی ہے سرخ کہ یہ کشتگاں کا موسم ہے. اب اس کے بعد زمین رفتہ رفتہ ہوگی سیاہ. ابھی ہے سرخ کہ یہ کشتگاں کا موسم ہے. یقین ہے کہ نئے برگ و بار آئیں گے. یقین ہے کہ نئے برگ و بار آئیں گے. یقین کے شہر میں اب کے گما کا موسم ہے. یقین ہے کہ نئے برگ و بار آئیں گے. یقین کے شہر میں اب کے گما کا موسم ہے. نگاہ شب میں شب رفتگاں گزار آئے. نگاہ شب میں شب رفتگاں گزار آئے. نگاہ صبح میں آئندگاں کا موسم ہے. کہیں بہار کہیں پر خزاں کا موسم ہے. تمام شہر میں سود و زیاں کا موسم ہے. مشکل ہے لیکن آسانی ایک سی لگتی ہے. مشکل ہے لیکن آسانی ایک سی لگتی ہے. سب کے حصے کی تنہائی ایک سی لگتی ہے. مشکل ہے لیکن آسانی ایک سی لگتی ہے. سب کے حصے کی تنہائی ایک سی لگتی ہے. ایک چہرہ ہے اور اسی سے سب چہرے منسوب. ایک چہرہ ہے اور اسی سے سب چہرے منسوب. اب ان آنکھوں میں ہر بستی ایک سی لگتی ہے. ایک چہرہ ہے اور اسی سے سب چہرے منسوب. اب ان آنکھوں میں ہر بستی ایک سی لگتی ہے. گھر کے اندر کی ویرانی اپنی اپنی سی. گھر کے اندر کی ویرانی اپنی اپنی سی.
گھر سے باہر کی ویرانی ایک سی لگتی ہے، گھر کے اندر کی ویرانی اپنی اپنی سی، گھر سے باہر کی ویرانی ایک سی لگتی ہے، اپنا اپنا مسلک ٹھہرا، اپنا اپنا عشق، اپنا اپنا مسلک ٹھہرا، اپنا اپنا عشق، اول اول شب بیداری ایک سی لگتی ہے، اپنا اپنا مسلک ٹھہرا، اپنا اپنا عشق، اول اول شب بیداری ایک سی لگتی ہے۔ کیسا قالب، کیسی رنگت، کیسے خط و خال، کیسا قالب، کیسی رنگت، کیسے خط و خال، ان ہاتھوں میں ساری مٹی ایک سی لگتی ہے۔ کیسا قالب، کیسی رنگت، کیسے خط و خال، ان ہاتھوں میں ساری مٹی ایک سی لگتی ہے۔ دو تین شعر اور حاضر کرتا ہوں کہ اپنے اندر کی طرف لوٹتے ہیں، اپنے اندر کی طرف لوٹتے ہیں، آؤ اب گھر کی طرف لوٹتے ہیں، اپنے اندر کی طرف لوٹتے ہیں، آؤ اب گھر کی طرف لوٹتے ہیں۔ ایک میں اور یہ تاروں کا ہجوم، ایک میں اور یہ تاروں کا ہجوم، تھک کے بستر کی طرف لوٹتے ہیں۔ ایک میں اور یہ تاروں کا ہجوم، تھک کے بستر کی طرف لوٹتے ہیں۔ سارے بھٹکے ہوئے نیزے آخر، سارے بھٹکے ہوئے نیزے آخر اپنے محور کی طرف لوٹتے ہیں۔ سارے بھٹکے ہوئے نیزے آخر اپنے محور کی طرف لوٹتے ہیں۔ اب کے ہر خواب ہوا ہے خنجر، اب کے ہر خواب ہوا ہے خنجر، پچھلے منظر کی طرف لوٹتے ہیں۔ اب کے ہر خواب ہوا ہے خنجر، پچھلے منظر کی طرف لوٹتے ہیں۔ آخرش فتح کوئی ہو کہ شکست، آخرش فتح کوئی ہو کہ شکست، لوگ لشکر کی طرف لوٹتے ہیں۔ آخرش فتح کوئی ہو کہ شکست، لوگ لشکر کی طرف لوٹتے ہیں۔ رات بھر کام کیا شیروں پر، رات بھر کام کیا شیروں پر، صبح دفتر کی طرف لوٹتے ہیں۔ رات بھر کام کیا شیروں پر، صبح دفتر کی طرف لوٹتے ہیں، اپنے اندر کی طرف لوٹتے ہیں۔ آؤ اب گھر کی طرف لوٹتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھے میرے ساتھ معید رشیدی۔ اگلی بار پھر کسی شاعر کے ساتھ حاضر ہوں گے، جب تک اجازت دیجیے اپنے میزبان ETV بھارت کے سہیل احمد۔